औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमारी तर्जुमा और तफसीर की जो बयानात चल रहे हैं कुरान पाक के, वो हमारी सूरत बकरा की जो आयात हैं वो 229 से 236 तक हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अत्तलाक़ु मर्रतानि फ़इम्साकुम बिमारूफ़िन औ तसरीहुम बिइहसान। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। पिछली वीडियो में जो मज़ामीन में आपके साथ शेयर कर रही थी तर्जुमा तफसीर के, उनमें से एक के बारे में मुझे एहसास हुआ कि मैंने एक बात शुरू की थी लेकिन वो नामुकम्मल रह गई थी, आयतुल इख्तिलाफ़ के बारे में। तो पहले वो शेयर कर लेते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। मैंने अर्ज़ किया था कि वहदत अदियान के फ़लसफ़े का एक जुज़्व सही है और एक गलत है। सही जुज़्व की वजाहत तो हो गई कि ये तमाम दुनिया में जितने भी मज़ाहिब हैं और दीन हैं, ये सब उसी दीन हक़ से निकली हुई शाखें हैं। दीन हक़ से पगडंडियाँ मुड़ी हैं, सिराते मुस्तकीम से पगडंडी मुड़ी है, कोई बहुत दूर निकल गई और उसका यूँ समझे कि पहचानी हुई सूरत भी पहचानी नहीं जाती, जितनी दूर हो गई कि उसका अब दीन हक़ के साथ कोई रिश्ता नज़र ही नहीं आता। कुछ इतने दूर नहीं हुए, कदरे करीब रहे, लेकिन सब की बुनियाद एक है। ज़ाहिर बात है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की नस्ल से बात शुरू हुई है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद एक ही उम्मत थी। ये तफ़रक़े जो भी हुए बाद में हुए, तो वहदत अदियान इसी एतबार से सही है कि दुनिया में तमाम अदियान, तमाम निज़ाम, तमाम मज़ाहिब जो हैं वो दर हकीकत एक ही दीन हक़ की बिगड़ी हुई शक्लें हैं, बदली हुई शक्लें हैं, लेकिन उसी से निकली हुई शाखें हैं जिन्होंने अपनी शक्लें बदल ली हैं। गलत हिस्सा ये है कि अब जो ये सब कुछ मौजूद है, इनको एक कहना ये जहालत है। अब ज़ाहिर बात है इनकी शक्लें एक दूसरे से मुख्तलिफ हो चुकी हैं और इतनी इनमें तब्दीलियाँ हो चुकी हैं कि इतना तगय्युर और तबद्दुल हो चुका है कि अब उनको एक कहना इस दौर में और इस तबद्दुल शुदा हालत में एक फितना और जहालत है। दूसरी बात जो आखिरी मज़मून में आया था 28वें रुकू में, देखिए इसकी एक तमहीद है, वो समझ लीजिए। इंसानी तबद्दुल का अहम तरीन और बुनियादी तरीन मसला क्या है? तबद्दुल का एक है इंसानी ज़िंदगी का मसला। इंसानी ज़िंदगी का सबसे पहला मसला वही है जो कि हैवानी ज़िंदगी का मसला भी है, अपनी मादी ज़रूरियात। पेट खाने को मांगता है, सबसे पहले यही है, इसमें कोई शक नहीं। लेकिन इसके बाद जब दो इंसान मिलते हैं और उससे तमद्दन शुरू होता है, उसका सबसे बड़ा मसला है इंसान की शहवत। अल्लाह ने दो जिन्सें बना दी हैं, मर्द हैं और औरतें हैं, और इन दोनों के दरमियान ताल्लुक़ से नस्ल आगे चलती है। अब इस मामले को कैसे हार्नेस किया जाए, कैसे मुनज़्ज़म किया जाए, ये जज्बा बहुत इम्पॉर्टेंट है। फ्राइड ने कहा है, बस यूँ समझिए कि ज़रा ज़्यादा मिर्च मसाला लगा दिया, वरना इसमें कोई शक नहीं है कि ये बहुत ही अहम जज्बा है इंसान का, बहुत कवी है। लेकिन ये शायद जितनी कवी हो उतना ही, फिर इस बात को यूँ समझिए कि यानी मतलब इसकी वजाहत मैं आपको यूँ कर देती हूँ कि घोड़ा जितना ज़्यादा मुँह ज़ोर होगा, उसे लगाम देना उतना ही मुश्किल है। आप सब जानते हैं उसे लगाम देना आसान नहीं होता, उसे फिर लगाम देने के लिए आपको उतनी ही मुशक्क़त करनी पड़ती है। तो अब अगर इस सेक्स को ओपन कर दिया जाएगा, खुला सेक्स, खुली सेक्स, आजकल यही लफ्ज़ इस्तेमाल होता है, खुली सेक्स, तो इससे क्या होता है? तमद्दुन में फसाद हो जाता है। उसके लिए शादी का मामला कि एक औरत का मर्द के साथ रिश्ता रहे, सबको मालूम हो जाता है कि ये उसकी बीवी है, ये उसका शौहर है, ताकि इस तरीके से नस्ब का मामला भी चले और एक ख़ानदानी इदारा वजूद में आए। वरना तो ख़ानदानी इदारा कैसे वजूद में आएगा? फ्री सेक्स में तो ख़ानदानी इदारा वजूद में आ ही नहीं सकता। तो शादी का, निकाह का ये रिश्ता जो है अल्लाह ताला ने इख्तियार किया और ये इंसानों को सिखाया। अब इसमें मर्द और औरत क्या बिल्कुल बराबर हैं? इससे बड़ी हमाकत जो है ना वो कोई नहीं, इसलिए कि किसी भी इदारे के दो बराबर के सरबराह नहीं हो सकते। ये मोटी बात है कि अगर आप किसी महकमे के दो डायरेक्टर बना दें, बात गलत हो जाएगी, ख़राब हो जाएगी। एक डायरेक्टर, मैनेजिंग डायरेक्टर, दूसरे 10 डायरेक्टर आप बना दीजिए, लेकिन ऊपर एक ही डायरेक्टर होगा। जनरल मैनेजर एक होगा, डिप्टी मैनेजर आप 10 रख लीजिए। हर अदारे में एक नज़्म कायम करना है तो एक ऊपर टॉप पर होना चाहिए। लिहाजा जब एक मर्द और एक औरत, मर्द और औरत इंसान होने के नाते बिल्कुल बराबर हैं, एक ही बाप के नुतफ़े से बेटा भी है, बेटी भी है, एक ही माँ के रहम में भाई ने भी परवरिश पाई है और बहन ने भी, इस एतबार से वो बराबर हैं। शर्फ़ इंसानियत, नौह इंसानी की हैसियत से वो हर तरह से बराबर हैं, हर किस्म के हकूक़ में बराबर हैं। लेकिन जब एक औरत और एक मर्द मिलकर ख़ानदान की बुनियाद रखते हैं तो अब ये बराबर नहीं रहे। जैसे इंसान सब बराबर हैं, लेकिन चपड़ासी और अफसर बराबर नहीं। चपड़ासी के कुछ और इख्तियारात हैं, अफसर के कुछ और इख्तियारात हैं। चपड़ासी के कुछ और फ़राइज़ हैं, अफसर के कुछ और फ़राइज़ हैं। इस तरीके से इस रिश्ते के मामले में, और ये भी नोट कर लीजिए कि इस कदर तफसील के साथ
سب سے پہلے احکام قرآن مجید میں دیے جا رہے ہیں اسی آئلی قوانین کے متعلق، یہ کہ تمدن کی جڑ بنیاد ہی ہے، یہاں سے خاندان بنتا ہے اور خاندانوں کے اجتماع کا نام معاشرہ ہے۔ خاندان کا نظام، اب ہمارا جو پاکستانی جو معاشرہ ہے، اگر ہماری 22 کروڑ تعداد ہے عوام کی، اس وقت 7 افراد اگر آپ ایک خاندان کے شمار کر لیں تو آپ سمجھیے کہ اتنے خاندان ہماری دنیا میں اس وقت موجود ہیں۔ 2 کروڑ خاندان ہیں، ان خاندانوں پر مشتمل ہے۔ خاندانوں کا ادارہ مستحکم ہوگا، معاشرہ مستحکم ہو جائے گا۔ خاندان کے ادارے میں صلاح ہوگی، فلاح ہوگی، معاشرے میں اصلاح و فلاح آ جائے گی، وہاں فتور ہوگا، فساد ہوگا، بے چینی ہوگی، ظلم ہوگا، ناانصافی ہوگی، میاں بیوی میں جھگڑے ہو رہے ہوں گے تو اولاد کی پھر وہاں تربیت صحیح نہیں ہو سکتی، ان کی تربیت میں منفی چیزیں شامل ہو جائیں گی۔ تو یہ ساری چیزیں جس کی وجہ سے بڑی تفصیل سے قرآن مجید میں احکام دیے گئے ہیں، آئلی قوانین، ان میں جہاں تک یہ معاملہ تھا طلاق کا معاملہ، اس میں برابر نہیں، شادی کرنے میں عورت کو بھی حق ہے کہ وہ انکار کر دے، جبر نہیں کیا جا سکتا۔ ایک مرتبہ وہ نکاح میں آ گئی تو اب شوہر کا پلڑا بھاری ہے، شوہر اسے طلاق دے سکتا ہے، اگر ظلم کے ساتھ دے گا تو اللہ کے ہاں جواب دہی کرے گا اور اللہ کے ہاں اس کی پکڑ ہو جائے گی، لیکن اختیار ہے، وہ خود طلاق نہیں دے سکتی، البتہ طلاق حاصل ضرور کر سکتی ہے۔ خلا جسے ہم کہتے ہیں، وہ عدالت کے ذریعے سے، بڑوں کے ذریعے سے، رشتہ داروں کے ذریعے سے خلا کر لے، لیکن طلاق دینے کا حق اس کو برابر نہیں ہے مرد کی طرح۔ اسی طرح اگر ایک طلاق دی تھی مرد نے اور ابھی عدت پوری نہیں ہوئی ہے، وَبُعُولَتُهُنَّ أَحَقُّ بِرَدِّهِنَّ، اب وہ کہے تو نے طلاق دے دی، اب میں تیرے گھر میں بسنے کو تیار نہیں ہوں، نہیں، اس کو یہ اختیار نہیں ہے، بلکہ یہ اختیار مرد کا ہے، عدت کے اندر اندر، وہ بھی 3 مہینے کے اندر اندر وہ اس کو واپس لے سکتا ہے۔ اس کو طلاق رجعی کہتے ہیں۔ یہ تمام چیزیں ایسی ہیں کہ آج کے دور میں جو مرد و عورت کی مساوات کا سلسلہ ہے، یہ شیطان کا سب سے بڑا فلسفہ، معاشرے میں فساد اور گندگی پیدا کرنے کا اس کا سب سے بڑا ہتھیار ہے۔ اب جو کچھ رہی صحیح اقدار ہماری ایشیا کے ممالک جو ہیں، زیادہ تر مسلم ممالک ہیں، ان میں خاندانی نظام کی جو بچی کھچی شکل رہ گئی ہے، اس کو برباد کرنے کے لیے یہ مشرق اور مغرب سے کانفرنس کی جا رہی ہیں، ایشیا کا گروپ، ایشیا کا گھیراؤ کرنے کے لیے دونوں طرف سے کانفرنسیں ہو رہی ہیں کہ عورت کو آزاد کرو، عورت کو اٹھاؤ، آزادی کے نام پر، ایمینیشن کے نام پر اور عورت کے مساوات کے نام پر، تاکہ خاندانی نظام ٹوٹ کر رہ جائے، جیسے کہ ان کے ہاں ٹوٹ چکا ہے خاندانی نظام۔ یہ کلنٹن صاحب نے یہ کہا اپنے سال کے شروع میں جو میسج کیا کہ عنقریب ہماری قوم، اس کی اکثریت جو ہے وہ حرام زادوں پر مشتمل ہوگی، وہ کسی شادی کے نکاح کے نتیجے میں وجود میں نہیں آئے ہیں، زنا کے نتیجے میں وجود میں آئی ہوئی قوم ہوگی۔ 1 پیرنٹ فیملی رہ گئی ہے، ماں ہی ماں ہوگی، وہی باپ ہوگی، اور وہ دونوں جانتے ہی نہیں۔ اب وہاں بڑی ایک مہم اٹھی ہوئی ہے کہ ہر انسان کا حق ہے کہ اسے معلوم ہو کہ اس کا باپ کون ہے۔ وہاں تو بہت سے لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے کہ میرا باپ کون ہے۔ یہ تباہی ہے جو اس معاشرے پر آ چکی ہے، اور ہمارے ہاں بھی لوگ اسی معاشرے کی نکالی پر چل رہے ہیں۔ اور یہ نظریہ مساوات مرد و عورت جو ہے، یہ بہت ہی، اس کو یوں سمجھیے کہ یہ بہت ہی تابناک اور اچھے الفاظ میں سامنے آ رہا ہے۔ اب ڈاکٹر اسرار صاحب نے اس کو اپنی ویڈیو میں یوں بیان کیا ہے کہ البتہ اس کا دوسرا رخ بھی ہے، اسلام نے عورت کو جو حقوق دیے ہیں، بدقسمتی سے ہم مسلمانوں نے ان کو وہ بھی نہیں دیے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے اوپر ہمارا ہانٹ کر رہا ہے ہمارا ہندوانہ پس منظر۔ ہندوؤں کے معاشرے میں عورت کی کوئی حیثیت نہیں، نہ وراثت میں اس کا حق ہے، اور اگر عورت بیوہ ہو جائے تو اسے جینے کا حق ہی نہیں ہے، اب تو اس کو ستی ہو جانا چاہیے، اور اس کو زندگی کا کوئی حق نہیں ہے۔ وراثت تو بہت دور کی بات رہی، کوئی پراپرٹی کا سوال نہیں، کسی طرح کی کوئی حیثیت نہیں، کوئی لیگل اینٹی نہیں۔ لیکن اب ہم مسلمان تو ہو گئے ہیں، ہمارے آباء و اجداد بھی مسلمان ہو گئے، لیکن ہماری تربیت نہیں ہوئی، لہٰذا ہمارے اوپر وہی تصورات ہیں، عورت کو پاؤں کی جوتی کی طرح سمجھنا۔ یہ جو کچھ ہم کر رہے ہیں، ان کے جائز حقوق بھی ان کو نہیں دیتے، اس کے نتیجے میں مغرب کا جو ہم پر حملہ ہے، اس کو مؤثر کرنے میں گویا ہم خود مدد دے رہے ہیں۔ اگر ہم اپنی خواتین کو وہ حقوق نہیں دیں گے، اگر اللہ نے ان کے لیے جو حقوق مقرر کیا ہے، جو کچھ ان کے لیے مقرر کیا ہے اللہ تعالیٰ نے، وہ انہیں نہیں دیا جائے گا، تو ظاہر بات ہے پھر رد عمل میں جو یہ نعرے ہیں بڑے خوشنما، جو دعوت اٹھتی ہے، وہ لازماً ان کو کھینچ کر لے جائے گی۔ تو اس طرف بھی خیال رکھیے۔ تو ہمارے ہاں دیندار گھرانوں میں خاص طور پر یہ بات ہوتی ہے، اس کو
समझना चाहिए कि औरतों के क्या हकूक़ हैं, उनकी दिलजोई कितनी करनी चाहिए। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया है, तुम में से बेहतरीन लोग वो हैं जो अपने घर वालों के लिए अच्छे हों। बेहतरीन लोग वो हैं जिनको बीवियों के हकूक़ का लिहाज हो, उनके साथ सलूक हो, उनकी दिलजोई हो, उनके एहसासात का भी पास किया जाए। अलबत्ता जहाँ दीन और शरीयत का मामला आ जाए, नथिंग डूइंग, सीधी सीधी बात, यहाँ आप तलवार की तरह नंगे हो जाएं, उस वक़्त ये मामला दीन का है, इसमें मैं तुम्हारे लिए कोई रायत नहीं कर सकता। हाँ, मेरे मामलात के अंदर तुम जो भी चाहो मैं नरमी करूँगा, ये हो सकता है। बस इसको ज़हन में रखिए। वलाहुन्ना मिस्लुल्लाज़ी अलैहिन्ना बिल मारूफ वलिर्रिजाली अलैहिन्ना दरजा। दरमियान के अल्फाज को तो हमारे जो जदीद दानिश्वर हैं ले लेते हैं, ऊपर का नहीं लेते, और ना ही देखते हैं कि वबउलातुहुन्ना अहक्कु बिरद्दिहिन्ना। बराबरी कहाँ रही? शादी करते हुए बराबरी है। औरत कह सकती है मैं शादी नहीं करती, शादी नहीं होगी, उसमें बराबरी है। दोनों की रजामंदी से शादी होगी, ये बराबरी है। लेकिन जब एक मर्तबा बीवी बन गई, अब बराबर नहीं है। अब ये फलसफा पूरी तरह जाकर बयान होगा सूरत निसा में। अर्रिजालु कव्वामूना अलन निसा, ये बात फिर वहाँ आएगी, उसकी तमहीद है ये। वबउलातुहुन्ना अहक्कु बिरद्दिहिन्ना, इसी तरीके से वलिर्रिजाली अलैहिन्ना दरजा। अलबत्ता अल्लाह ने जो ज़िम्मेदारियाँ औरत के हवाले की हैं, जिस तरह के उसके फ़राइज़ हैं वैसे ही उसके हकूक़ भी हैं, ये ठीक बात है। लहुन्ना मिस्लुल्लाज़ी अलैहिन्ना बिल मारूफ, और ये दुनिया का वो असूल है कि जो कही जा रही है कि कहीं अगर आपकी ज़िम्मेदारी ज़्यादा है तो हकूक़ और इख्तियार भी ज़्यादा होंगे। ज़िम्मेदारी बहुत ज़्यादा डाल दी, हकूक़ व इख्तियार उतने हैं नहीं, आप ज़िम्मेदारी अदा नहीं कर सकते। जहाँ ज़िम्मेदारी कम होगी वहाँ हकूक़ और इख्तियारात भी कम होंगे। दोनों चीज़ें प्रोपोर्शनल चलती हैं। अब चलिए आगे, मुझे अंदेशा है कि मैंने खासा वक़्त इसमें लगा दिया। अत्तलाक़ु मर्रतान, तलाक 2 मरतबा है, यानी एक शौहर को 2 मरतबा तलाक देकर और रजू कर लेने का हक है। एक दफ़ा तलाक दी और इद्दत के अंदर अंदर रजू कर लिया, ठीक है। एक मरतबा फिर तलाक दी और इद्दत के अंदर अंदर रजू कर लिया, ठीक है। तीसरी मरतबा तलाक दी, अब रजू नहीं कर सकता। अत्तलाक़ु मर्रतान 2 मरतबा हो सकता है। फ़इम्साकुम बिमारूफ़िन औ तसरीहुम बिइहसान, अब उसके बाद फैसला करो, या तो रोको उसको अपने घर में नेकी के साथ, भलाई के साथ, तंग करने के लिए नहीं, परेशान करने के लिए नहीं। औ तसरीहुम बिइहसान, या रुखसत कर देना है भले तरीके से, भले मानसों की तरह खूबसूरती के साथ। रोको तो भलाई के लिए, और अगर रुखसत करना है तो खूबसूरत अंदाज में करो। वला यहिल्लु लकुम अन ताखुज़ू मिम्मा आतैतुमूहुन्ना शैया, और तुम्हारे लिए हरगिज़ जायज़ नहीं है कि जो कुछ तुमने उन्हें दिया था उसमें से कुछ भी वापस लो। जो भी तुमने उन्हें महर दिया था उसमें से कुछ भी वापस नहीं ले सकते, क्योंकि तुम तलाक दे रहे हो। हाँ, अगर औरत तलाक मांगे तो उसे अपने महर में से कुछ छोड़ना पड़ेगा, ये दूसरी बात है। लेकिन जब मर्द तलाक दे रहा है तो उसने जो भी कुछ दिया है, यहाँ तक आया है कि अगरचे तुमने उनको इहदाहुन्ना किंतारहुन्ना, सोने के ढेर भी दिए हों तो उनमें से भी कुछ वापस नहीं ले सकते। वला यहिल्लु लकुम अन ताखुज़ू मिम्मा आतैतुमूहुन्ना शैयन इल्ला अन यखाफा अल्ला युकीमा हुदूदल्लाह, अलबत्ता अगर वो दोनों समझे कि वो हदूदल्लाह के वो कायम नहीं रख सकेंगे। मुराद क्या है कि फैमिली लाइफ के ज़िमन में अल्लाह ने जो अहकाम दिए हैं, जो आदाब हैं, जो उनके मकासद हैं, वो हमारे माबैन इतनी मुवाफ़क़त मिजाजी नहीं है कि हम साथ चल सकें। एक औरत अगर ये महसूस करती है, फ़इन खिफ्तुम अल्ला युकीमा हुदूदल्लाहि फ़ला जुनाहा अलैहिमा फ़ी मफ्तदत बिह, फिर अगर उसका ये ख्याल है कि ये नहीं रख सकेंगे तो फिर कोई हर्ज नहीं उन दोनों पर कि जो कुछ दे दिलाकर औरत फिदिया में अपने आप को छुड़ा ले। यानी कहे कि ठीक है कि तुमने मुझे 10 लाख महर दिया था, मैं 5 लाख तुम्हें वापस करती हूँ, या तुमने 10 लाख मेरा महर रखा था, मैं तुमसे खुला मांग रही हूँ, मैं सिर्फ 5 लाख का तुमसे तकाजा करती हूँ। उसे अपने महर में से कुछ छोड़ना पड़ेगा, ये फिदिया है। तिलका हुदूदुल्लाहि फला तअतदूहा, ये अल्लाह की हदूद है, इनसे तजावज़ मत करो। देखिए रोज़े वगैरह के ज़िमन में फ़ला तक़रबूहा और यहाँ फ़ला तअतदूहा, इसलिए कि यहाँ बड़े धड़ल्ले से आदमी जो हैं वो इन हदूद को पामाल कर जाते हैं, कानून यही रह जाता है, उसकी रूह ख़त्म हो जाती है। वमन यतअद्दा हुदूदल्लाहि फ़उलाइका हुमुज़ ज़ालिमून, जो अल्लाह की हदूद से तजावज़ करते हैं वही ज़ालिम हैं। फ़इन तल्लक़हा, अब अगर तीसरी मरतबा तलाक दे दी, अत्तलाक़ु मर्रतान हो चुका ना, उसके बारे में सारे अहकाम आ गए, लेकिन अब अगर दे दी
مراد ہے تیسری مرتبہ۔ فَإِن طَلَّقَهَا فَلَا تَحِلُّ لَهُ مِن بَعْدُ حَتَّى تَنكِحَ زَوْجًا غَيْرَهُ، تو اب وہ اس کے لیے جائز نہیں ہوگی جب تک کہ وہ عورت کسی اور شوہر سے شادی نہ کرے۔ اس کو حلالہ کہتے ہیں، لیکن یہ حلالہ کرنا یا کروانا یا کسی کے ساتھ یہ معاہدہ کرنا کہ تم شادی کر لو پھر طلاق دے دینا، اس پر لعنت فرمائی ہے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لعنت فرمائی ہے۔ اور ہمارے ہاں علم میں آتی ہے، یہ بات سننے میں آتی ہے کہ بہت سے علماء نے اس کو دھندا بنا رکھا ہے۔ حلالہ مولوی مشہور ہے مختلف شہروں کے اندر۔ فَإِن طَلَّقَهَا فَلَا تَحِلُّ لَهُ مِن بَعْدُ حَتَّى تَنكِحَ زَوْجًا غَيْرَهُ فَإِن طَلَّقَهَا، پھر اگر وہ بھی دوسری شادی کی اس عورت نے، یعنی مطلب اس کی دوسرے شوہر سے بھی نہیں بنی، اس نے بھی اسے طلاق دے دی، فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا أَن يَتَرَاجَعَا، تو اب کوئی گناہ نہیں ہوگا ان دونوں پر کہ وہ آپس میں رجوع کر لیں، پہلے سابق شوہر سے شادی کر لیں، یعنی شاید عورت کو عقل آ گئی ہو کہ شاید اسی کی کوئی زیادتی تھی کہ وہ پہلے شوہر کے ہاں نہیں بچ سکی، اب دوسری مرتبہ کا تجربہ ہو گیا تو اس کے کان ہو گیا کہ کوئی غلطی میری ہی ہے۔ اب اگر شاید وہ دوبارہ اپنے سابقہ شوہر کی طرف رجوع کرنا چاہے تو اس کی اجازت ہے۔ ان ظنا یقیم حدود اللہ، اگر ان کو یقین ہو کہ وہ اللہ کی حدود کی پاسداری کر سکیں گے۔ اللہ کی حدود جو ہیں احکام شریعت، ان کو بہرحال مد نظر رکھنا ہے اور فائق رکھنا ہے۔ وَتِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ يُبَيِّنُهَا لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ، اور یہ وہ حدود ہیں اللہ کے جن کو وہ واضح کر رہا ہے، کھول کھول کر بیان کر رہا ہے ان لوگوں کے لیے کہ جو علم حاصل کرنا چاہیں۔ ترجمہ یہ ہوتا ہے عام طور پر جنہیں علم حاصل ہے، اصل میں کسی وقت فعل کو طلب فعل کے معنی میں استعمال کیا جاتا ہے عربی زبان میں۔ یعلمون جو جاننا چاہیں، جن کے اندر طلب ہے علم حاصل کرنے کی۔ وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ فَبَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ، تو جب تم لوگ اپنی بیویوں کو طلاق دو پھر وہ اپنی عدت پوری کر لیں۔ فَأَمْسِكُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ أَوْ سَرِّحُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ، تو اب چاہو تو روکو انہیں لیکن معروف طریقے سے، اور چاہو تو انہیں رخصت کر دو وہ بھی اچھے طریقے سے۔ وَلَا تُمْسِكُوهُنَّ ضِرَارًا لِتَعْتَدُوا، لیکن دیکھو ایسا نہ کرو کہ تم روکو انہیں تنگ کرنے کے لیے۔ اچھا میں ذرا اس کی اور خبر لوں گا، رجوع کر کے ذرا، اگر تو طلاق ہوگی تو آزاد ہو جائے گی۔ یہ عورت غصہ اتنا چڑھا ہوا ہے کہ وہ غصہ ابھی ٹھنڈا نہیں ہوا ہے، رجوع کر رہا ہے اس لیے کہ اسے اور پریشان کروں، اسے اور تکلیفیں پہنچاؤں۔ تو اب کیا ہوا کہ قانون تو اجازت دے رہا ہے لیکن تم نے قانون کا مذاق اڑایا، تم نے اللہ کی دی ہوئی اجازت کا ناجائز استعمال کیا۔ ہاں اگر بسانے کا واقعی ارادہ ہو گیا تو ضرور تم رجوع کر لو، رجوع کا حق تمہیں ہے، لیکن اگر یہ نہیں ہے پریشان کرنا ہے تو وَلَا تُمْسِكُوهُنَّ ضِرَارًا لِتَعْتَدُوا، ان پر زیادتی کرنے کے لیے، ستانے کے لیے۔ وَمَن يَفْعَلْ ذَلِكَ فَقَدْ ظَلَمَ نَفْسَهُ، اور جو کوئی بھی یہ کام کرے گا اس نے اپنی جان پر ظلم ڈھایا۔ وَلَا تَتَّخِذُوا آيَاتِ اللَّهِ هُزُوًا، اور دیکھو اللہ کی آیات کو کھیل اور مذاق نہ بناؤ، ٹھٹھا نہ بنا لو، یہ اچھی طرح جان لو۔ law is law and there can be law which is no flaw، flawless law is امپاسبل، اس لیے تقوی اللہ کا خوف رکھو، صرف اللہ پر تقوی بار بار، ورنہ تم اللہ کی شریعت پہ تماشا بنا دو گے، ٹھٹھا بنا دو گے۔ وَلَا تَتَّخِذُوا آيَاتِ اللَّهِ هُزُوًا وَاذْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ، اور یاد کرو، ذکر کرو، شعور کرو اللہ کے انعامات کا جو تم پر ہوئے۔ وَمَا أَنزَلَ عَلَيْكُم مِّنَ الْكِتَابِ وَالْحِکْمَةِ، اور جو اس نے نازل فرما دی تم پر اپنی کتاب، اپنی شریعت اور اپنی حکمت۔ یعظکم بہ، اس کے ذریعے سے تمہیں نصیحت کر رہا ہے، سیدھا راستہ بتا رہا ہے۔ واتقوا اللہ، اللہ کا تقوی اختیار کرو۔ واعلموا ان اللہ بکل شیء علیم، اور جان لو کہ اللہ تعالیٰ کو ہر چیز کا حقیقی علم حاصل ہے۔ وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ فَبَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ فَلَا تَعْضُلُوهُنَّ أَن يَنكِحْنَ أَزْوَاجَهُنَّ إِذَا تَرَاضَوْا بَيْنَهُم بِالْمَعْرُوفِ، اور جب تم اپنی عورتوں کو طلاق دے دو پھر وہ اپنی عدت پوری کر لیں تو مت آڑے آؤ اس میں کہ وہ عورتیں پھر نکاح کر لیں اپنے سابقہ ازواج سے۔ اذا تراضوا بینہم بالمعروف، جبکہ وہ آپس میں رضامند ہو جائیں بھلے طریقے پر، یعنی اگر طلاق مغلظ نہیں ہے، دیکھیں ایک طلاق ہوتی ہے بائن، پہلی طلاق، دوسری طلاق، یہ جب تک عدت نہیں ہوتی طلاق رجعی کہلاتی ہے، اس کے دوران شوہر کو رجوع کرنے کا حق ہے۔
इद्दत का वक्त पूरा हो गया, अब ये तलाक़ बाइन होगी। अब बीवी और शौहर का जो रिश्ता है वो टूट गया। अब अगर निकाह होगा तो दोबारा होगा, इसमें औरत की मर्ज़ी को दखल है। इद्दत के अंदर अंदर औरत की मर्ज़ी को दखल नहीं है, लेकिन इद्दत का वक़्त ख़त्म होने के बाद औरत को इख्तियार है अब तो निकाह सानी होगा सवाए तलाक़ मुग़ल्लज़ के, तीसरी तलाक़ के। अगर तीसरी तलाक़ हो गई तो जब तक उस औरत का निकाह किसी और से ना हो जाए वो भी तलाक़ दे दे, यानी जब तक वो दूसरा मर्द भी उस औरत को तलाक़ ना दे दे तब तक उन पहले मर्द और औरत का निकाह नहीं हो सकता। गोया कि ये 2 तलाक़ों के बाद अगर फिर ये लोग जबकि तलाक़ बाइन हो चुकी हो, वही औरत वही मर्द दोबारा फिर निकाह करना चाहें तो अब तुम आड़े मत आओ। होता क्या है, औरत के भाई हैं, अब उन्हें गुस्सा चढ़ा हुआ है, ये कमीना शख्स है, इसने ये कुछ किया था, इसने तुम्हें इस तरीके से सताया था, ये तंगी दी थी, अब तुम्हें हम इसके साथ दोबारा शादी नहीं करने देंगे, नहीं ये काम तुम्हारा नहीं। इज़ा तराज़ो बैनहुम, अगर वो बाहम राज़ी हो जाएं तो अब उनके आड़े मत आओ तुम। बिल मारूफ ज़ालिका युअज़ु बिही मन काना मिनकुम युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर। ये वो चीज़ें हैं जिनकी नसीहत की जा रही है तुम में से उनको जो वाक़यातन यकीन रखते हैं अल्लाह पर और यौम आखिरत पर। जिनके अंदर ईमान ही नहीं है उनके लिए ये सारा कुछ ऐसे है जैसे भैंस के आगे बीन बजाए जाओ, कुछ भी हासिल नहीं होता, उसको तो फिर कोई फ़ायदा नहीं पहुँचेगा। ज़ालिका युअज़ु बिही मन काना मिनकुम युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर ज़ालिकुम अज़का लकुम व अतहर। ये तरीके जो हैं तुम्हारे लिए ज़्यादा पाक हैं, ज़्यादा उम्दा हैं। वल्लाहु यालमु व अंतुम ला तालमून, अल्लाह ज़्यादा जानता है तुम नहीं जानते। अपनी अकल को मुकद्दम ना रखो, ये अल्लाह का इल्म है। उसी ने मर्द को बनाया, उसी ने औरत को बनाया, उसे मर्द भी अजीज़ है, औरत भी अजीज़ है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तमाम मखलूक अल्लाह के कुनबे की मानिद है। अल्लाह को तो अपना हर इंसान मर्द हो या औरत, बच्चा बूढ़ा सब पसंद है, सब महबूब है, उसकी तख्लीक है, उसका शाहकार है। लेकिन यह है कि वो जानता है कि औरत के क्या हकूक़ होने चाहिए, मर्द के क्या हकूक़ होने चाहिए। वल वालिदातु युरज़िअना औलादहुन्ना हौलैनि कामिलैन, और माओं के लिए ज़रूरी है कि वो अपनी औलाद को दूध पिलाएं 2 साल पूरा। ख़ास तौर पर यहाँ तज़किरा हो रहा है जब तलाक़ का मसला हो। अब तलाक़ हो गई, शौहर तो अलहदा हो गया, शौहर कहता है भाई बच्चा तो मेरा है कानूनन और औलाद शौहर की होती है, लेकिन तुम इसे दूध पिलाओ, तो 2 साल तक वो औरत इनकार नहीं कर सकती, दूध पिलाएगी। लिमन अरादा अन युतिम्मर रज़ाआ, जो शख्स अपने बच्चे को ये दूध पिलवाने की मुद्दत पूरी करवाए अपनी साबका बीवी से जिसको वो तलाक दे चुका है। व अलल मौलूदी लहु रिज़्कुहुन्ना व किस्वतुहुन्ना बिल मारूफ, लेकिन इस अरसे के लिए जिसकी वो औलाद है यानी साबिक शौहर जो तलाक दे चुका है, अपने तलाक देने वाले शौहर के बेटे या बेटी को दूध पिलवाना है 2 साल, तो उस साबका शौहर के ज़ुम्मे है उसका रिज़्क और उसका लिबास। उस औरत का जो दूध पिला रही है उसकी तलाक याफ्ता बीवी, जिसे हम नान नफ़का कहते हैं, बिल मारूफ भले तरीके से। यानी ये कि हो तो तुम करोड़पति और बीवी को, मुतल्लका बीवी को, साबका बीवी को वो नान नफ़का देना चाहे जो खादमाओं की तरह दे रहा हो, इस तरह नहीं होना चाहिए, मारूफ तरीके से, अच्छे तरीके से। ला तुकल्लफु नफ्सुन इल्ला वुसअहा, किसी पे जिम्मेदारी नहीं डाली जाती मगर उसकी वुसअत के मुताबिक। ला तुज़ारा वालिदातुम बि वालदी हा, ना तो तकलीफ पहुंचाई जाए वालदा को अपने बच्चे की वजह से, वला मौलूदुन लाहु बि वालदिही, ना जिसकी वो औलाद है यानी जिसका बेटा या बेटी, ना बाप को तकलीफ पहुंचाई जाए, दोनों के साथ मुनसफाना सलूक किया जाए। व अलल वारिसी मिस्लु ज़ालिक, अब फ़र्ज़ कीजिए जो शख्स था तलाक देने वाला वो तो मर गया, तो वारिस के ज़ुम्मे यानी जो मर गया उसका जो कोई भी वारिस होगा उसके ज़ुम्मे नान नफ़का रहेगा। यानी कोई मरने वाले का अगर कोई बेटा है उसका वारिस है तो उसके ज़ुम्मे है कि अपने मरहूम वालिद की औलाद को जो औरत दूध पिला रही है उसका नान नफ़का वो 2 साल तक दे, उसके ज़ुम्मे होगा ये सब, मतलब दूध पिलाने के अरसे तक। फ़ाइन अरादा फिसालन, अब ये भी हो सकता है कि वो दोनों जो हैं औरत कहे कि साहब मैं तो दूध नहीं पिलाती, या ये कि वो शौहर चाहे अंतराजिम मिनहुमा, दोनों राजी हो जाएं कि मैं दूध नहीं पिलाती, या मर्द कहे कि मैं दूध नहीं पिलवाना चाहता,
اب دودھ چھڑوا دیجئے۔ وتشاورن آپس میں رضامندی کے ساتھ، فلا جناح علیہما اس میں کوئی حرج نہیں، اگر دودھ چھڑوانا چاہیں، وہ کسی اور سے دودھ پلوانا چاہتے ہیں، اگر دائیا رکھنی ہے یا رکھ لی ہے اس سے دودھ پلوانا چاہتا ہے مرد تو کر لے، لیکن جبر نہیں ہونا چاہیے، ماں پر جبر نہ ہو۔ ان تراضٍ منہما دونوں کی رضامندی سے، وتشاور اور دونوں کے مشورے سے، فلا جناح علیہما تو پھر ان دونوں پر کوئی حرج نہیں ہے۔ وَإِنْ أَرَدْتُمْ أَنْ تَسْتَرْضِعُوا أَوْلَادَكُمْ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ إِذَا سَلَّمْتُمْ مَا آتَيْتُمْ بِالْمَعْرُوفِ جبکہ اس کی ماں کو تم دے چکو جو کچھ کہ تم نے طے کیا تھا، بالمعروف اچھے طریقے پر۔ واتقوا اللہ اور اللہ کا تقوی اختیار کرو۔ وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ اور جان لو کہ جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اسے دیکھ رہا ہے۔ وَالَّذِينَ يُتَوَفَّوْنَ مِنْكُمْ وَيَذَرُونَ أَزْوَاجًا اور وہ جو کہ تم میں سے وفات پا جائیں، وہ چھوڑ جائیں بیویاں، یتربصن بانفسہن اب یہ ایک جو عدت تھی طلاق کی عدت، 3 ماہواریاں آ جانا 3 مہینے، اور ایک ہے جو فوت ہو گیا بیوہ کی عدت کیا ہے؟ بیوہ کی عدت کیا ہے؟ والذین یتوفون جو تم میں سے وفات دے دیے جائیں، منکم تم میں سے، وَیَذَرُونَ أَزْوَاجًا پیچھے بیویاں چھوڑ گئے ہوں، یتربصن بانفسہن اربعۃ اشہر وعشرا وہ روکے رکھیں اپنے نفسوں کو 4 مہینے 10 دن، 4 مہینے 10 دن۔ جو ایک بیوہ عورت ہے وہ کوئی اور نکاح نہیں کر سکتی 4 مہینے 10 دن۔ فَإِذَا بَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ جب وہ اپنی اس مدت کو پہنچ جائیں، یعنی عدت کی مدت پوری ہو گئی، فلا جناح علیکم فیما فعلنا فی انفسہن تو اب تم پر کوئی گناہ نہیں ہے اس معاملے میں جو وہ اپنے بارے میں کریں، اب وہ آزاد ہیں، نکاح کر سکتی ہیں۔ اب تم روکنا چاہو تمہاری ناک کٹ جائے گی کہ بیوہ بیٹھ نہیں سکی، اسے رہا نہیں گیا، غلط بات ہے، یہ سب تمہارا کوئی اختیار نہیں ہے اب اس پہ۔ فلا جناح علیکم فیما فعلنا فی انفسہن بالمعروف کرے نیک طریقے سے، بھلے طریقے سے، شرعی طریقے سے، شریعت کے مطابق، قواعد کے مطابق، تو تمہارا اختیار نہیں ہے کہ روکو۔ واللہ بما تعملون خبیر اور جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اس سے باخبر ہے۔ ولا جناح علیکم فیما عرضتم بہ من خطبۃ النساء او اکننتم فی انفسکم اب یہ انہی بیواؤں کا ذکر ہو رہا ہے، تم پر کوئی حرج نہیں ہے جو تم کسی اشارے کے نائے میں پیغام دینا چاہو، لیکن یہ کہ اس عدت کے دوران نکاح تو نہیں ہو سکتا، اشارے کے نائے میں ہی کوئی بات کہی جا سکتی ہے، یہ مجھے دلچسپی ہے، کسی بھی طریقے سے اظہار کر دیا جائے جیسے آپ کو مناسب لگے۔ او اکننتم فی انفسکم یا اپنے دلوں میں چھپائے رکھو تو اللہ کو کوئی اعتراض نہیں، اس میں یہ کہ ظاہر بات ہے کہ ایک آدمی علم اللہ انکم ستذکرونہن اللہ کے علم میں ہے کہ تمہیں ان کا خیال تو آئے گا ہی، آخر یہ عورت تھی، یہ بیوہ ہو گئی ہے، اب میں اس سے شادی کر سکتا ہوں، آپ کو رغبت ہے اس کی طرف نکاح کی، تو اب آدمی سوچے کہ میرے دل میں یہ خیال آ رہا ہے بیوہ کے بارے میں تو گناہ گار ہو گیا، میرا دل گناہ گار ہو گیا، نہیں، یہ قانون فطرت ہے۔ علم اللہ انکم ستذکرونہن اللہ کے علم میں ہے ان کا خیال تو تمہیں آئے گا ہی۔ ولیکن لا تواعدوہن سرا لیکن ایسا نہ کرو کہ ان سے معاہدہ کر لو خفیہ ہی خفیہ، طے ہو جائے بات، پکی ہو جائے۔ سرا الا ان تقولوا قولا معروفا سوائے اس کے کہ کوئی معروف بات کہہ دی جائے جس سے انہیں اشارہ مل جائے بس۔ ولا تعزموا عقدۃ النکاح حتی یبلغ الکتاب اجلہ اور مت باندھو گرہ نکاح کی جب تک کہ قانون شریعت اپنی مدت پوری نہ کر لے، یعنی عدت جب تک پوری نہ ہو جائے۔ اب یہاں دیکھیے حتی یبلغ الکتاب، کتاب سے مراد شریعت، قانون شریعت، کتاب سے مراد یہاں کیا ہے کہ جو بھی قانون آ چکا ہے کتاب کے اندر 4 مہینے 10 دن کے بعد نکاح، اس سے پہلے نہیں ہوگا۔ وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ مَا فِي أَنفُسِكُمْ فَاحْذَرُوهُ اور جان لو کہ اللہ خوب جانتا ہے جو تمہارے دلوں میں ہے، بس اس سے ڈرو، اس کی پکڑ سے بچو۔ وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ غَفُورٌ حلیم اور یہ بھی جان لو کہ اللہ غفور بھی ہے، بخشنے والا بھی ہے، کوئی خطا ہو گئی ہے توبہ کرو، استغفار کرو، اللہ توبہ قبول فرمائے گا، اور حلیم ہے، وہ فوراً نہیں پکڑتا بلکہ ڈھیل دیتا ہے، مہلت دیتا ہے، اگر چاہو تو تم توبہ کر لو۔ لا جناح علیکم ان طلقتم النساء ما لم تمسوہن او تفرضوا لہن فریضہ تم پر کوئی گناہ نہیں ہے تم
ایسی بیویوں کو طلاق دے دو کہ جن کو تم نے اب تک نہ تو چھوا ہو نہ ان کے لیے مہر مقرر کیا ہو۔ یہ ہو جاتا تھا، نکاح بچپن میں کر دیتے تھے لوگ، لیکن ابھی کوئی نوبت نہیں آئی ہے رخصتی وغیرہ کی یا شادی کی، نکاح تو ہو گیا لیکن نہ تو کوئی مہر مقرر ہوا نہ اس کی کوئی ملاقات ہوئی، یعنی آپس میں ان کی کوئی ملاقات ہوئی، طلاق دے سکتے ہو۔ وَمَتِّعُوهُنَّ، لیکن شرافت کا تقاضا یہ ہے کہ جو لڑکی تم سے منسوب رہی ہے، تم اس سے رشتہ توڑ رہے ہو تو اسے کچھ دے دلا کر، اسے کچھ نہ کچھ دنیاوی سامان دے کر طلاق دو۔ عَلَى الْمُوسِعِ قَدَرُهُ، جو وسعت والا ہے، جس کو کشائش حاصل ہے، غنی ہے، وہ اپنی حیثیت کے مطابق، اور جو تنگ دست ہے وہ اپنی حیثیت کے مطابق کچھ نہ کچھ ضرور دے۔ مَتَاعًا بِالْمَعْرُوفِ، اور یہ ساز و سامان دینا ہے یہ بھی بھلے انداز میں ہو، ایسا نہ ہو کہ جیسے خیرات دی جا رہی ہو۔ حقاً علی المحسنین، یہ حق ہے محسنین پر، یہ سمجھے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہم پر عائد کردہ ذمہ داری ہے۔ آمنت باللہ، صدق اللہ العظیم۔